कोशिश की कि सरजमीन पर निज़ाम इलाही को नाफिस करें, इस तरह हुकूमत करें कि खुदा हमसे राज़ी रहे। फिर ये कैसे मनाजिर हैं जो मेरी निगाहों के सामने लाता है? वो मुझसे चाहता क्या है? अजीम और लाजवाब हुकूमत के मुकाबिल मेरी हुकूमत एक बेजान लाश की मानिंद पड़ी है। खुदा बंदा, मैं कहां और तेरी अजीम और लाजवाब हुकूमत कहां? सुलेमान, हम ने बारहा तुम्हें अपनी खास अल्ताफ व इनायात के लिए मुंतखब किया है। याद करो उस वक्त को कि जब हमने तुम्हारे और तुम्हारे बाप दाऊद के इल्म में इजाफा किया और हमने अपने बहुत से मोमिन बंदों पर तुम दोनों को फजीलत व बरतरी अता की, और जबकि हमने तुम्हें किताब, हुकूमत और नबूवत अता की, हमने तुम पर वही नाजिल की है और तुम्हें कार्य रिसालत के लिए मुंतखब किया है। लेकिन जान लो कि अनकरीब बहुत से गुमराह लोग शैतान की पैरवी करेंगे। परवरदिगारा, मुझे ऐसी हुकूमत अता कर, ऐसी बेनसीर हुकूमत की जो रहती दुनिया तक तो किसी को ना आता फरमाएगा कि तो बड़ा ही बख्शने वाला है। तमाम कबायली सरदारों, मुल्क के तमाम काहिनों को खबर कर दो कि जितना जल्दी मुमकिन हो यरूशलम पहुंचे। हमें सख्त तरीन दुश्वारियों का सामना है, सख्त तरीन।
جناب یاسر، ہمیں نہایت خوشی ہے کہ ہمیں ایک بار پھر یروشلم کے ایک عظیم عالم کا دیدار نصیب ہوا ہے۔ بادشاہ کی خدمت میں پہنچنے میں ہماری رہنمائی نہیں فرمائیں گے جناب یاسر؟ خداوند متعال نے ہماری حکومت کی کمزوریوں کی طرف نشاندہی کی، تو میں نے خدا سے درخواست کی کہ وہ میری حکومت کو رفعت عطا فرمائے، اور اب اس کا یہی ارادہ ہے۔ آپ کی حکومت کو رفعت دے؟ یعنی جنت نظیر بنا دے، جو آخر الزماں کی بہشت کی مانند ہو، جو نعمتوں سے مالا مال ہو اور کمال بشری کی معراج ہو۔ بہشت معود، جس کی خاطر بنی اسرائیل اس سرزمین پر ہجرت کر کے آئے، لیکن صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ جب تک اس دنیا میں شر اور بدی کا وجود باقی ہے، تب تک وہ مطلوبہ دنیا ظہور پذیر نہیں ہو سکتی۔ اس دنیا کے حصول کے لیے ہمیں ان خطرناک فتنوں کی سر کو بھی کرنا ہوگی۔ کیسی فتنے جناب سلیمان؟ فتنہ جنات اور شیاطین۔ آپ کی باتیں میری سمجھ سے بالاتر ہیں، آخر ایسا کیا ہونے والا ہے؟ جب حضرت آدم زمین پر تشریف لائے تو تمام عالم ایک دوسرے سے جدا ہو گئے، ان قریب ان میں سے بعض دوبارہ ایک دوسرے سے ملحق ہو جائیں گے۔ جنات اور شیاطین جو اپنی اپنی دنیا میں مصروف تھے، وہ قلیز ہو چکے ہیں، اور اب وہ ہم سے نزدیک ہوتے جا رہے ہیں، نزدیک، بہت ہی نزدیک، اور ان قریب وہ ہماری اس دنیا میں داخل ہونے والے ہیں۔ اور وہ بہشت تب تک وجود میں نہیں آ سکتی جب تک ہم ان انسانیت کے دشمنوں کا مکمل خاتمہ نہیں کر دیتے۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کیسی حکومت، کیسی جنگ، کیا مذاق کر رہے ہیں؟ میں نہایت سنجیدہ ہوں، اور اسی لیے آپ لوگوں کو ملک کے دور دراز علاقوں سے یہاں بلوایا ہے۔ اور اب آپ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ اس صورتحال میں آپ سب کی مدد اور تعاون۔ جناب سلیمان، آپ اپنی رسالت کے لیے کیا دلیل رکھتے ہیں؟ ہم میں سے کس بزرگ نے تورات میں کسی ایسی تفسیر کی تائید کی ہے؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں نے خداوند متعال سے درخواست، اور خدا نے آپ کی درخواست قبول بھی کر لی۔ آیا آپ کے علاوہ کوئی اور شخص بھی خدا کے ساتھ آپ کی اس گفتگو کا گواہ ہے؟ کیا معلوم کہ یہ سب محض آپ کے اپنے ذہن کا وہم و خیال نہیں؟ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ سبھی میرے باپ داؤد نبی اور میرے بھائی سلیمان کی رسالت کے بارے میں بخوبی جانتے ہیں، اور یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ خداوند نے ان پر کیا کیا عنایات کی ہیں۔ ہم کچھ نہیں جانتے، جو معجزات ان کی پیامبری سے متعلق نقل کیے جاتے ہیں وہ ہم علماء یہود کے نزدیک کبھی ثابت نہیں ہوئے، اور نہ کبھی ہم نے ان کی رسالت کی کسی واضح نشانی کا کوئی مشاہدہ کیا ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ تمام باتیں محض آپ نے اپنی حکومتی کمزوریوں پر پردہ ڈالنے کے لیے گڑی ہیں، خود کو بادشاہ کہلواتے ہیں، بس ہر رونما ہونے والے حادثے کے ذمہ دار آپ خود ہیں۔ بہتر نہ ہوتا کہ خود کو رعایا کا ہمدرد ظاہر کرنے کے بجائے حکومت کو چلانے کے لیے ہم سے مدد و تعاون طلب کرتے؟ کم از کم یوں اس قسم کی عجیب و غریب من گھڑت کہانیاں بنانے پر مجبور تو نہ ہوتے، اور نہ ہی ہم سے یہ توقع رکھتے کہ ہم اپنے قبیلوں کو کیسی تصوراتی جنگ کے لیے آمادہ کریں۔ کیا یہ آپ نے تھے جنہوں نے بنی اسرائیل کی رہنمائی کی ذمہ داری کانکم سے چھین لیا تھا، اور داؤد کی کتاب زبور کا نفاذ کر کے ہماری کتاب تورات کو پسے پشت ڈال دیا تھا؟ آپ نے سفینہ نوح میں موجود تمام تبرکات پر بھی قبضہ کر لیا، حالانکہ ہم علماء یہود شریعت موسیٰ کے وارثی میں سے ہیں۔ اپنی جوانی کے آگے ہمارے بڑھاپے اور سفید بالوں کا بھی کوئی لحاظ نہیں ہے تمہیں؟ دیگر پیغمبران خدا، نوح، ابراہیم، یوسف، موسیٰ میں سے کسی نے بھی کوئی ایسا دعویٰ نہیں کیا۔ ان بندگان خدا نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ وہ بہشت خدا کو زمین پر قائم کر سکتے ہیں یا اندیکھے شیاطین کے خلاف لشکر کشی کی طاقت رکھتے ہیں۔ وہ لوگ نہایت مظلومیت کے ساتھ ارتقاء دین اور ترویج خدا پرستی میں مصروف رہے، اور اس راہ میں کیا کیا فداکاریاں نہیں کی۔ ہم نے اس وقت بھی کہ جب ان کے والد داؤد نے ایک 9 سالہ بچے کو اپنا جانشین مقرر کیا تھا، شدید اعتراض کیا کہ حکومت چلانے کے لیے تجربے کی ضرورت ہوتی ہے، تجربے کی۔ اپنے اپنے شہروں کو لوٹ جائیں، اے بزرگان بنی اسرائیل۔ عالی جناب کہاں جا رہے ہیں؟ آئیے بیٹھ کر کوئی راستہ نکالتے ہیں۔ شاہ، فرزند محارب، خاندان ابراہیم کو بھول گئے جو یوں ہم سے سلیمان کی طرفداری کر رہے ہو؟ دیگر سپہ سالاروں کو بھی ہمارا یہ پیغام پہنچا دینا
कि आखिर कब तक वो अपने कबाइल के खिलाफ कदम उठाते रहेंगे। अब इस मसले की बागडोर खुद हमें ही संभालनी पड़ेगी। और दोस्तों, आप लोग मुख्तलिफ शहरों में जाकर लोगों तक मेरा ये पैगाम पहुंचा दें। भाई, कबीले वाले अपने सरदारों की बात मानेंगे, ना कि हमारी। आया आप लोग मेरा साथ देंगे? हम अपनी आखिरी सांस तक आपके साथ। हाँ, हम पैगंबर खुदा के पैगाम के इजरा के लिए आमादा हैं। अपनी आखिरी सांस तक। यरूशलम, सबसे ज्यादा फितने यहां जोर पकड़ेंगे। बस मेरे भाई अब्सलम, आप यहां दारुल खिलाफा में रहकर यहां की हिफाजत करें। जनाब याब, आप अपने बेटों और दीगर मातहत साथियों के हमरा ज़ेबुलून रवाना हो जाएं। आली जनाब, ये खानदान कई जंगों में मेरे बाबा के हमरा शरीक रहे हैं। उम्मीद है इस बार भी वो हमसे ताउन करेंगे। जनाब यशबाउ, आप मुल्क के जनूबी हिस्सों की हिफाजत करेंगे। और दुनिया, आप मशरक के हिस्से अरिया की जानिब रवाना हो जाएं। इम्कान है कि सबसे पहले फितने यहीं से सर उठाएंगे। आली जनाब, तो क्या यरूशलम को फौज से बिल्कुल खाली कर देंगे? कोई और चारा भी नहीं। आप लोग लश्कर अपने हमरा ले जाएं, फितने बरपा होने की सूरत में अमन अमान कायम करने में मददगार साबित हो।